बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों। मेरे प्यारे दोस्तों, इस दुनिया में हर कोई अपनी शख्सियत में मगन है। हर किसी की जिंदगी मैं से शुरू होकर मैं पर ही खत्म हो जाती है। अलगरज ये दुनिया किसी न किसी हद तक खुद गर्जी पर मबनी है। ऐसा है जैसे इंसान इस खुद गर्ज माहौल में खुद गर्ज तरीके से खुद गर्जी की जिंदगी जीते हैं। इस दुनिया के लोग इससे ज्यादा खुद गर्ज हैं जितने दिखाई देते हैं। हर इंसान यहां यह चाहता है कि उसकी जिंदगी से ताल्लुक रखने वाला सिर्फ और सिर्फ उसके बारे में सोचे और उसकी फिक्र करे। हर कोई अपने हुकूक न मिलने की बात करता है, कभी कोई किसी को हुकूक देने की बात नहीं करता। अगर आप इस दुनिया के साथ हंसते खेलते हैं तो ये दुनिया भी आपके साथ हंसती खेलती है और आपकी शख्सियत से अपनी जिंदगी के मजे उड़ाती है। अगर आप उदास होकर कमरे में बैठ जाते हैं तो कोई भी ये जानने की कोशिश नहीं करता कि आप उदास क्यों हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, इंसान के साथ लगी हुई तमाम परेशानियां सिर्फ हल करने वाली जात एक अल्लाह के अलावा और कोई नहीं। इस मसरूफ तरीन दौर में अगर आपके साथ कोई भी हाजात लगी हुई हैं तो सिर्फ अल्लाह के कलाम के साथ वो खत्म हो सकती है, क्योंकि इसमें अल्लाह पाक की जानिब से आपकी तरफ रूहानी मदद शामिल हो जाती है। और फिर जब अल्लाह की मदद शामिल हो जाती है तो फिर इंसान के ना होने वाले काम भी होना शुरू हो जाते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी ही सूरत का बताते हैं जिसकी रोजाना तिलावत से अल्लाह पाक इस दुनिया की हर हाजत को पूरा फरमा देते हैं। हर काम इंसान का आसान हो जाता है, हर मुश्किल से इंसान निकल जाता है। दुनियावी जितने भी तकाजे होते हैं वो सब हल होना शुरू हो जाते हैं। फिर इंसान की छोटी या बड़ी हर तरह की हाजात पूरी हो जाती हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको उस सूरत का मुकम्मल वजीफा बताएंगे। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, वीडियो का आगाज करने से कबल अगर अभी तक आपने हमारा चैनल इस्लामिक टीचर को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारी आपसे एक गुजारिश है कि आप हमारा चैनल इस्लामिक टीचर को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास हमारी अपलोड होने वाली मजीद मालूमाती इस्लामिक वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, जब हम सूरह मुजम्मिल की ताकत और तासीर पर नजर डालते हैं, हम इतना गहराई में चले जाते हैं कि समंदरों के नीचे तह में रहने वाले जिन्नात पर भी ये सूरह मुजम्मिल असर करती है। और सूरह मुजम्मिल ऐसे जिन्नात जो खजानों पर काबिज होते हैं या निगरां होते हैं, उनको दोस्त, मुवाफिक और मुखलिस बनाती है और उनसे मोहब्बत और प्यार बढ़ाती है। सूरह मुजम्मिल जिंदगी है, रोशनी है, मोहब्बत है, प्यार है, रास्ता है, मंजिल है, राह है, खुशी है, अजमत है, उरूज है, कमाल है, वलवला है, फरिश्तों का साथ है, नेकी जन्नात की मोहब्बत और उनका साथ, अल्लाह की रजा और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशनुदी है। मेरी दुआ है अल्लाह पाक हर एक मुसलमान की मुश्किल को दूर फरमाए और दुनिया और आखिरत में आफियत नसीब फरमाए, आमीन। सूरह मुजम्मिल मुबारका कुरान पाक की 73वीं सूरत है। इस सूरह मुबारका में 20 आयात हैं। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो कोई इस सूरत को मुसीबत की हालत में पढ़ेगा, अल्लाह जल्ल शानहू उसकी मुसीबत को दूर फरमा देगा। जो कोई सूरह मुजम्मिल मुबारका को पढ़ेगा, अल्लाह ताला उसे दुनिया और आखिरत में खुश रखेगा, उसका अफलास दूर होगा और जिस मुश्किल के लिए पढ़ी जाएगी वो मुश्किल आसान होगी। जो कोई इस सूरत को 7 मरतबा रोजाना पढ़ेगा, उसके रिस्क में अल्लाह ताला कुशादगी फरमा देंगे। और अगर कोई मसला हल ना हो रहा हो तो 40 रोज बिला नागा खिलवत में 40 मरतबा पढ़ें। एक रवायत के मुताबिक जो कोई 1 साल तक बाद नमाज फजर रोजाना 11 मरतबा पढ़ा करे, उसके रिस्क में बरकत होगी और कभी गरीब व मोहताज ना होगा। रोजाना पढ़ने वाले की अल्लाह ताला दीनी और दुनियावी मुश्किलात, आने वाले हादसात और खतरात को दूर कर देंगे। अगर सूरह मुजम्मिल को पढ़कर
حاکم کے سامنے پیش ہوں تو حاکم مہرباں ہوگا۔ ہر روز بعد از نماز عشاء 11 مرتبہ سورہ مزمل باقاعدگی سے پڑھنا فراغت دینی و دنیاوی کے لیے مجرب ہے۔ سورہ مزمل برائے فراخی رزق اور کشادگی کا ایک طریقہ بعض مشائخ سے اس طرح بھی مروی ہے کہ عشاء کے بعد 2 رکعتوں میں 41 مرتبہ پڑھیں، اس طرح کہ رکعت اول میں بعد از فاتحہ 21 بار اور رکعت دویم میں بعد فاتحہ 20 بار سورہ مزمل پڑھیں۔ اگر روزانہ باوضو 11 مرتبہ سورہ مزمل پڑھ کر بیمار پر دم کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ بیمار کو شفا حاصل ہوتی ہے۔ اگر میاں بیوی میں باہم اختلاف ہو تو سورہ مزمل 21 بار پڑھ کر کسی چیز پر دم کر کے کھلا دیں، انشاءاللہ دونوں میں باہم الفت پیدا ہو جائے گی۔ ایک طریقہ سورہ مزمل کے پڑھنے کا یہ بھی ہے کہ بعد نماز فجر 6 بار، بعد نماز ظہر 7 بار، بعد نماز عصر 8 بار، بعد نماز مغرب 9 بار، بعد نماز عشاء 11 بار سورہ مزمل پڑھیں، انشاءاللہ ہر مشکل آسان ہوگی۔ اگر اول و آخر درود شریف 3 بار اور درمیان میں 41 بار روزانہ سورہ مزمل پڑھا کریں تو اللہ تعالیٰ دولت سے مالا مال فرما دیں گے اور مصیبت سے امن میں رہے گا۔ ایک بزرگ نے لکھا ہے کہ 41 دن تک 41 بار، پھر 41 دن تک 21 بار اور پھر زندگی بھر کے لیے 11 مرتبہ کا معمول بنا لیں۔ آغاز 9 چندی جمعرات سے کریں۔ غنا، تمنگری، کشادگی رزق کے لیے نہایت مجرب ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف۔ سورہ مزمل کا عمل بہت ہی مجرب اور بہت زیادہ آزمودہ عمل ہے۔ جو لوگ بہت پریشان ہیں اور جن کی دعائیں قبول نہیں ہو رہی، جن کے مقصد پورے نہیں ہو رہے، یہ عمل آپ ضرور کر کے دیکھیں، اور مقصد کا جائز ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر آپ کا مقصد جائز نہیں ہوگا تو وہ مقصد پورا نہیں ہوگا، چاہے آپ کتنی بھی کوشش کر لیں۔ تو اسی لیے آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ مقصد کا جائز ہونا ضروری ہے، اور ایسا مقصد جس سے کسی کو نقصان پہنچے تو وہ مقصد پورا نہیں ہوگا۔ اور سورہ مزمل ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہت محبوب سورت ہے۔ اب چلتے ہیں ہم اپنے وظیفے کی طرف کہ کیسے عمل کرنا ہے۔ اگر کسی کو کوئی مشکل پیش آ گئی ہو یا کسی مصیبت میں مبتلا ہو گیا ہو، نجات کی کوئی راہ دکھائی نہ دیتی ہو، تو چاہیے کہ بدھ، جمعرات اور جمعے کے دن نماز فجر کی ادائیگی کے بعد اسی جگہ پر بیٹھا رہے اور 41 مرتبہ روزانہ سورہ مزمل پڑھے۔ سورہ مزمل پڑھتے وقت اپنا سر سجدے میں رکھے اور مسجد میں ہی رب تعالیٰ سے دعا مانگے کہ خدا تعالیٰ اس پر سے مصیبت ہٹا دے۔ رب تعالیٰ نے چاہا تو اس کی دعا 3 دن کے اندر پوری ہو جائے گی۔ باری تعالیٰ سورہ مزمل کی برکت سے اس پر اپنا خصوصی فضل و کرم نازل فرمائے گا اور اس پر سے مصیبت کو ٹال دے گا۔ استخارہ کرنے کی غرض سے یہ نماز بہت ہی مجرب و مفید پائی گئی ہے۔ اس کی صحت پر یقین کامل ہے۔ یہ نماز اگر تہجد کے وقت پڑھی جائے تو بہت بہتر ہے اور مطلوبہ مقصد میں فوری کامیابی نصیب ہوتی ہے۔ اگر رات کے کسی بھی پہر میں پڑھی جائے، یعنی جس وقت پڑھنے میں آسانی ہو، تو پھر بھی ٹھیک ہے، لیکن وہ ضروری ہے کہ یہ نماز تنہائی میں ادا کی جائے اور توجہ یکسوئی کے ساتھ ادا کی جائے۔ اس نماز کے بے شمار فوائد ہیں۔ جو بھی مخفی امور ہوں اس نماز کے ذریعے منکشف ہو جاتے ہیں اور دریافت کرنے میں آسانی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ اس استخارے کے ذریعے کسی کام کا ہونا یا نہ ہونا، کرنا یا نہ کرنا آسانی سے دریافت ہو سکتا ہے۔ اس کو پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ رات کے وقت باوضو حالت میں کسی جگہ پر پاکیزہ لباس پہن کر بیٹھے، جہاں مکمل تنہائی ہو، کسی کی مداخلت کا اندیشہ نہ ہو۔ تنہائی میں قبلہ رو بیٹھ کر پہلے 11 مرتبہ درود پاک پڑھے اور 11 مرتبہ کلمہ تمجید یعنی تیسرا کلمہ پڑھے۔ پڑھنے کے بعد رب تعالیٰ سے دعا مانگے
اور جو کچھ پڑھا ہے اس کا ثواب تمام بزرگان اولیاء کرام کی ارواح مقدسہ کو ہدیہ کرے۔ پھر 2 رکعت نماز نفل نماز استخارہ کی نیت کے ساتھ اس طرح ادا کرے کہ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کو شروع کر کے جب چوتھی آیت پر پہنچے تو اس کی تکرار کرنا شروع کرے اور اپنے مطلب کا خیال رکھے۔ رب تعالیٰ نے چاہا تو اسی آیت مبارکہ کے پڑھتے پڑھتے پڑھنے والا یا دائیں طرف یا بائیں طرف پھر جائے گا۔ جب اس طرح پھر جائے تو پھر سورہ فاتحہ مکمل کر کے ساتھ ہی سورہ اخلاص پڑھے اور نماز مکمل کرنے کے بعد سلام پھیر دے۔ اگر دائیں طرف پھیرے گا تو اس کا مطلب یہ کہ وہ کام کر لے گا یا وہ کام ہو جائے گا، اور اگر بائیں طرف پھرا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کام نہ کرے یا کام نہ ہوگا یا یہ کام نہ ہوگا۔ میرے پیارے دوستو، اس ویڈیو کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ کی نیت سے ضرور شیئر کریں۔ جتنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں گے اتنا ہی آپ کو اس کا اجر و ثواب حاصل ہوگا۔ آخر میں پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہماری آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارا چینل اسلامک ٹیچر ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی کلک کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری اپلوڈ ہونے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ پھر انشاءاللہ کسی روز نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔